फरमाया मेहदी मेरे खानदान से, मेरे अहले बैत से होंगे, यानी औलाद फातिमा में से, जिसका बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का वीडियो आज का जो टाइटल है हज़रत इमाम मेहदी। अगर वीडियो पूरी देखना, रियल वीडियो है। अगर वीडियो में पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबाना। चलो देखते हैं और वीडियो देखते हैं। उन्होंने फरमाया मेहदी मेरे खानदान से, मेरे अहले बैत से होंगे, यानी औलाद फातिमा में से, जिसका नाम मेरे नाम पर होगा, जिसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम पर होगा। मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह उनका नाम होगा। वो सरजमीन अरब को अदल और इंसाफ से उसी तरह भर देंगे जैसे कि वो जुल्म और ज्यादती से भर चुकी होगी। फिर यहां से जाएंगे वो जो उनकी मदद करेंगे, और ये एलिया को वापस लेने वाले, ये मशरिक से चलने वाले लश्कर होंगे। ये इलाका खुरासान और पाकिस्तान, जब यहाँ निज़ाम खिलाफत कायम होगा, यहाँ से फौजें चलेंगी, से आलम बरामद होंगे और कोई ताकत उन्हें रोक न सकेगी, उनका मुंह फेर न सकेगी। यहाँ तक कि वो एलिया हुजूर के ज़माने में यरूशलेम का नाम था, यहाँ तक कि एलिया में जाकर नस्ब हो जाए और यहाँ से जानिब मशरिक हिंद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। क़यामत की अहम तरीन बड़ी निशानियों में से एक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर है। मुसलमानों के दो बड़े फ़िरके शिया और सुन्नी दोनों इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद के मुंतज़िर हैं। बस फ़र्क यह है कि शिया के मुताबिक वो पैदा हो चुके हैं, मगर इन्हें कत्ल कर देने के डर से गार के अंदर दुनिया की नज़रों से छुपा कर रखा गया है, जो कि 1200 साल से इसके अंदर मौजूद हैं और अपने वक्त पर ज़ाहिर होंगे, इसीलिए इन्हें इमाम गायब भी कहते हैं। और इनका क्योंकि इंतज़ार हो रहा है, इसीलिए इन्हें इमाम मुंतज़िर भी कहते हैं। आप मौला अली अलैहिस्सलाम और बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की नस्ल से मुसलमानों के आखिरी खलीफा या 12वें इमाम होंगे, जबकि सुन्नी अकीदा के मुताबिक वो मदीना के अंदर पैदा होकर जवान होंगे। इनका नाम मोहम्मद, वालिद का नाम अब्दुल्ला और वालदा का नाम आमना होगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में नहीं, लेकिन बार बार हदीस मुबारका की तमाम किताबों के अंदर नाम से मौजूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत कायम ना होगी जब तक मेरे अहले बैत में से एक शख्स की हुकूमत पूरी दुनिया पर कायम ना हो जाए। मौला अली अलैहिस्सलाम जो कि अहले बैत से थे, इनकी हुकूमत पूरी दुनिया पर कायम नहीं हुई थी क्योंकि शाम से बगावत चल रही थी, मगर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम दुनिया में ज़ाहिर होकर पूरी दुनिया पर इस्लामी खिलाफत को कायम करके इस पेशन गोई को पूरा करेंगे। आप 40 साल की उम्र के अंदर सफ़ेद लिबास के अंदर लोगों के सामने पहली बार ज़ाहिर होंगे और आपके पास बतौर निशानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमीज़ मुबारक, आपकी तलवार और झंडा भी मौजूद होगा। मुसलमानों के दरमियान खाना काबा के अंदर हज के दौरान एक अरब हुक्मरान की मौत को लेकर बहुत बड़ा झगड़ा होगा और वो आपस के अंदर तकसीम हो जाएंगे। मक्का से बाहर हर तरफ फितना और फसाद कायम हो जाएगा और इसी दौरान रुकन यमानी और मकाम इब्राहिम के दरमियान तमाम लोग इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को सालसी बनाकर इनके हाथ पर बैत करेंगे, इनको अपना इमाम तस्लीम कर लेंगे, जिसके बाद ये झगड़ा ख़त्म हो जाएगा। आज इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद की तकरीबन 80% निशानियां पूरी हो चुकी हैं। ये दो तरह की निशानियां हैं, छोटी अलामात और बड़ी अलामात, जो दोनों मिलाकर तकरीबन 40 के करीब बनती हैं। आप आज से सिर्फ 10 साल पीछे चले जाएं और इसका मवाजना आज के टाइम से करके देखें तो जितने वाज़े हालात इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद के सिर्फ इन 10 सालों के अंदर बने, इससे पहले इनका तसव्वुर करना भी इंतहाई मुश्किल था कि कैसे दुनिया भर के अंदर महंगाई, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, बीमारियों और जंगों से अफरा तफरी होगी, दुनिया जुल्म सितम से भर जाएगी, शैतान के पुजारी खुलकर दुनिया के सामने आ जाएंगे और पूरी दुनिया के लोगों और वसाइल पर कब्जा करके इनकी सोचों को कंट्रोल करने लगेंगे। मगर आज वो पूरा माहौल इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद का तैयार हो चुका है। स्टेज भी तैयार है, लेकिन सिर्फ उनकी आमद का इंतजार है। यरूशलेम शहर का ताल्लुक कुर्बे क़यामत के हालात के अंदर बहुत ज्यादा अहम है। ये वो शहर है जो कि तीनों अहले किताब यानी मुसलमान, क्रिश्चियन और यहूदियों के लिए इंतहाई अहम है। यहाँ पर बैतुल मुक़द्दस मौजूद है। इसी जगह से फ़लस्तीनियों को बेदखल करके मस्जिद अक्सा को शहीद करने के बाद इस पर तीसरी मरतबा हैकल सुलेमानी को तामीर किया जाएगा, तो एक तीसरी आलमी जंग का आगाज होगा जिसकी क़यादत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम करेंगे और इनका साथ देने के लिए मशरिक से फौजें निकलेंगी और काले झंडे की जमात खुरासान से निकलकर बैतुल मुक़द्दस पहुंचेगी और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की फौज में शामिल होगी। खुरासान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के कुछ हिस्सों को मिलाकर कहा जाता। एक एक करके इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अपनी फौज के साथ तमाम शहरों को फतह करते जाएंगे, यहाँ तक कि यरूशलेम पहुंचकर इसे भी फतह कर लेंगे। पिछले 50 साल से अमेरिका ने यरूशलेम के अंदर अपना सफारत खाना बनाने का मंसूबा बना रखा था, जिसे आखिरकार डोनाल्ड ट्रंप ने पूरा किया और इस वक्त ये मुकम्मल तौर पर एक्टिव है।
جبکہ دوسری طرف دی ٹیمپل آرگنائزیشن جو کہ اسرائیل کے اندر موجود ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جس نے ہیکل سلیمانی کا مکمل نقشہ تیار کر رکھا ہے، وہ بس منتظر ہیں کہ کسی بھی طرح سے پوری دنیا کا دھیان بھٹکا کر انہیں ایک طرف مصروف کر کے یا مسلمانوں کو کمزور کر کے تیسری مرتبہ ہیکل سلیمانی کو تعمیر کریں، کیونکہ اسی کے بعد ان کا مسیح دجال دنیا کے اندر ظاہر ہوگا۔ یاد رہے کہ یہودی دی گریٹر اسرائیل کا نقشہ بھی تیار کر چکے ہیں، اور یہ وہ نقشہ ہے جس کے مطابق یہ دجال کی آمد سے پہلے ان تمام علاقوں کو واپس لے لیں گے جو کبھی ان کی حکومت کا حصہ تھے، اور پھر پوری دنیا پر حکومت جو کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کے اندر ان کی موجود تھی، ایک بار پھر سے دجال کے دنیا میں ظاہر ہونے کے بعد یہ پھر سے قائم کریں گے۔ اس گریٹر اسرائیل کے اندر دریائے نیل اور فرات کا تمام علاقہ شامل ہے۔ ترکیہ اور شام کے درمیان ایک علاقہ ہے جس کا نام ہے عرفہ۔ اسی جگہ پر ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے آگ کے اندر ڈلوایا تھا، مگر اللہ کے حکم سے آپ بچ گئے تھے اور ہجرت کر کے مکہ اپنی دوسری بیوی حضرت ہاجرہ اور بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ دریائے فرات کے کنارے عراق اور پھر یہاں سے مکہ پہنچے، اللہ کے گھر کو تعمیر کیا، جبکہ آپ کی دوسری بیوی حضرت سارہ اور ان کے بیٹے اسحاق علیہ السلام ملک فلسطین اور شام کے درمیان کے ایک علاقے میں رہے، جہاں پر اسحاق علیہ السلام سے ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام اور پھر ان کے بیٹے یوسف علیہ السلام پیدا ہوئے جو مصر کے حکمران بنے۔ یعنی یعقوب علیہ السلام کی نسل بنی اسرائیل کی حکومت دریائے نیل تک موجود تھی، اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی اسرائیل کے جھنڈے کے اندر اگر آپ غور سے دیکھیں تو اس کے اوپر نیچے جو آپ کو دو نیلی لائنیں دیکھنے کو ملتی ہیں وہ دراصل دریائے فرات اور دریائے نیل کو شو کرتی ہیں، جس کے درمیان میں سٹار آف ڈیوڈ ہے۔ مکہ دنیا کا پرامن ترین شہر ہے، یہ امن کی جگہ ہے، لیکن اچانک سے مدینہ کے اندر حالات خراب ہوں گے تو امام مہدی علیہ السلام مکہ میں جا کر پناہ لیں گے، لیکن یہاں پر لوگ انہیں پہچان کر ان کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے، جیسا کہ ہم نے اوپر جانا۔ اسی دوران ان کا سب سے بڑا مخالف ہوگا شام کا اس وقت کا حکمران۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے مطابق وہ بنو کلب کی نسل سے ہوگا۔ یہ علوی خاندان کا ایک قبیلہ ہے اور خود بشار الاسد کا تعلق بھی اسی قبیلے سے ہے۔ اس کا مطلب کہ اس وقت بھی اس کا خاندان دور حکومت کے اندر موجود ہوگا، اور وہ اپنے لشکر کو امام مہدی علیہ السلام کی فوج کا مقابلہ کرنے کے لیے بھیجے گا، مگر مکہ اور مدینہ کے درمیانی راستے کے اندر اللہ پاک اس لشکر کو زمین کے اندر دنسا دے گا، جس کے بعد امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی علامت کو دیکھ کر پوری دنیا سے لوگ جوک در جوک ان کی بیعت کے لیے نکلیں گے۔ امام مہدی علیہ السلام اپنی فوج کے ساتھ ان تمام علاقوں کو فتح کرتے ہوئے بیت المقدس پر پہنچیں گے اور اسے فتح کر لیں گے۔ یہ سب کچھ صرف 7 سال کے اندر امام مہدی علیہ السلام کے دور حکومت کے اندر مکمل ہو جائے گا، جس کے بعد عالمی کفر اکٹھا ہو کر ان کے خلاف ایک اتحاد بنا لے گا، اور اچانک سے دنیا میں اعلان ہوگا کہ دجال دنیا میں ظاہر ہو چکا ہے۔ یہ عالم کفر اکٹھا ہو کر دجال کی قیادت کے اندر امام مہدی علیہ السلام کی ایک بڑی فوج کو شکست دے کر انہیں قتل کرے گا، اور ہوتے ہوتے دمشق کی ایک جامع مسجد کے اندر ان کو گھیر لے گا۔ تمام بچے ہوئے مسلمان اس مسجد کے اندر موجود ہوں گے، جبکہ باہر دجال کی فوج ہوگی۔ صبح کی نماز کا وقت ہوگا، صفیں کھڑی ہوں گی، اور اسی دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسجد کے اس مینار سے نیچے تشریف لائیں گے اور دجال کی اس فوج کا مقابلہ کر کے اسے قتل کریں گے، اور 40 سال تک ان کی حکومت دنیا پر قائم رہے گی، اور اس کے بعد قیامت قائم ہوگی۔ مشرق اور خراسان سے جن فوجوں نے امام مہدی علیہ السلام کا ساتھ دینے کے لیے نکلنا ہے، کیا اسی علاقے کے اندر طالبان کی حکومت کا قائم ہونا یا مذہب اسلام کے نام پر دنیا کے صرف ایک ملک پاکستان کا بننا، کیا آپ کو صرف اتفاق لگتا ہے؟ دنیا کی سپر پاور 2 دہائیاں لگا کر افغانستان کے اندر اربوں ڈالر لگا کر اور تباہی پھیلا کر پھر بھی اپنی جگہ کو چھوڑ کر بھاگ جائے، دنیا کے اسلامی ملکوں کے اندر صرف پاکستان کے پاس ہی نیوکلیر ہتھیار موجود ہوں، اور ایران کے ساتھ امریکہ اور اسرائیل کی کھلی دشمنی، کیا یہ سب کچھ اتفاق ہے یا بالکل امام مہدی علیہ السلام کی آمد کے حالات بن چکے ہیں؟ لیکن یہ خوشی کی بات نہیں ہے، کیونکہ مسلمانوں کے لیے آزمائش اور امتحان کی گھڑی آنے والی ہے، کیونکہ امام مہدی علیہ السلام قتال پر بیعت لیں گے، یعنی موت تک ان کا ساتھ دینا پڑے گا، کوئی پیٹھ نہیں دکھا سکتا۔ جب امام مہدی علیہ السلام آئیں گے تو مسلمان خود 3 حصوں کے اندر تقسیم ہو جائیں گے۔ ایک وہ حصہ جو کہ عرب کا حکمران اور عیاش طبقہ ہوگا اور صرف نام کا مسلمان ہوگا، باقی اس کے سب کرتوت کافروں والے ہوں گے، ٹھنڈے کمروں میں بیٹھنے والے، آگے پیچھے دولت کے انبار اور نوکروں کی فوج رکھنے والے، جن کی دنیا ہی جنت ہے، وہ بھلا کیسے جہاد پر بیعت کر سکتے ہیں؟ بلکہ اپنی عیاشیوں اور حکومت کو جاتا دیکھ کر امام مہدی علیہ السلام کے خلاف ہو جائیں گے، انہیں ہرگز تسلیم نہیں کریں گے، ان کے خلاف ہر طرح کی دلیلیں دے کر انہیں جھوٹا ثابت کرنے کی کوشش کریں گے، جیسے طالبان کی حکومت کے خلاف دنیا بھر کے اندر اور میڈیا میں آپ کو ہزاروں دلیلیں دی گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے گروہ کے دل کے اندر رتی برابر بھی ایمان نہیں ہوگا۔ مسلمانوں کا دوسرا حصہ امام مہدی علیہ السلام کا ساتھ دیتے دیتے لڑتے ہوئے شہید ہو جائے گا، اور وہ دنیا کے سب سے بہترین شہید ہوں گے، جبکہ تیسرا حصہ اس آزمائش سے نکل کر امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ رہے گا۔
لیکن آخرکار فیصلہ ہم ہی کو کرنا ہے کہ ہم کس فوج کے سپاہی ہیں. کیا ہمارا ایمان اتنا کامل ہے کہ ہم کسی عالمی سازش اور پروپیگنڈا کا شکار ہوئے بغیر امام مہدی علیہ السلام کی فوج کے سپاہی بنے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ان خوش نصیب لوگوں کے اندر شامل فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے. آمین. یہ ویڈیو حضرت امام مہدی کون تھا، کب آئے گا، یہ پوری ویڈیو میں یہ ویڈیو دی. اگر میرے چینل پہ نئے ہو تو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن ضرور دبانا. میں اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں. اللہ حافظ.